नाज़रीन, मैं रफ़ीक मुग़ल, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज 23 मार्च 2023 है और आज माशाल्लाह रमज़ान की पहली या यकम रमज़ान है, पहला रोज़ा है। और तमाम पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमानों को और जहाँ जहाँ पर भी रमज़ान मुबारक का आगाज़ हो चुका है, सबको बहुत बहुत मुबारक हो तमाम मुसलमानों को। अल्लाह ताला सबका रमज़ान का महीना खुशियों भरा हो, सबके लिए खुशियाँ लेकर आए और सब जो हैं उनको इबादत करने का अल्लाह ने मौका दिया, मुसलमानों को अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने का, और सब इस इम्तहान में कामयाब हों, मेरी ये दुआ है। तो नाज़रीन, आज 23 मार्च के हवाले से हम बात करेंगे। 23 मार्च 1940 को करारदाद पाकिस्तान जिसे कहा जाता है, उस वक्त तो इसको नाम दिया गया था करारदाद लाहौर का, उसके बाद इसको करारदाद पाकिस्तान का नाम दिया गया था। ये 1940 23 मार्च को क्यों पेश की गई थी, इसका पस मंज़र जो है वो आपके सामने रखते हैं, और इसमें किन किन लोगों ने अपना क्या क्या रोल प्ले किया, और इसका जो मुसद्दा तैयार किया गया था करारदाद लाहौर का मिंटो पार्क में जो पेश की गई थी, उसके खालिक कौन थे, उनका नाम भी आपको बताएंगे, और तमाम लोगों के जो किरदार थे वो भी आपके सामने रखते हैं कि किस तरह से ये करारदाद को पेश किया गया और फिर उसके बाद मंजूर किया गया। नाज़रीन, थोड़ा सा पीछे चलते हैं। बरतानवी राज जो है वो मुंतकिल करने के लिए बरे सगीर में उन्होंने इलेक्शन करवाया था 1936 और 1937 में। उसमें कांग्रेस जो थी जमात, उसने अक्सरियत हासिल की थी। मुस्लिम लीग जो थी कायदे आज़म की जमात, उसका वो बुरी तरह से उनको शिकस्त हुई थी। तकरीबन 6 ऐसे सूबे थे जहां से कांग्रेस ने स्वीप किया था। उन ज़िलों में से थे मदारस था, यूपीसीपी था, बहार था, अडेसा था, और मुख्तलिफ सूबों से इन्होंने कामयाबी हासिल की थी। कुल 11 सूबे थे उस वक़्त हिंदुस्तान के। पाकिस्तान और हिंदुस्तान उस वक़्त इकट्ठा था तो हिंदुस्तान कहलाता था। 11 सूबे थे। कहीं पर भी मुस्लिम लीग को फतह नहीं मिली थी, किसी भी सूबे में इनके पास इक़्तिदार नहीं आया था। बड़ी मायूसी फैली थी मुस्लिम लीग के लीडरान में, रहनुमाओं में, कारकुनों में, क्योंकि वो एक जद्दोजहद का आगाज़ करने जा रहे थे। तो इस हार की वजह से सब मायूस हो चुके थे। तो उस वक़्त फिर मखलूत हुकूमत बनाई कांग्रेस ने। कांग्रेस को इतनी अक्सरियत मिली थी कि वो इक़्तिदार के नशे में इस तरह से सरशार हुए कि वो अपने इक़दामात उन्होंने ऐसे करने शुरू कर दिए, ताकत के नशे में। जैसे सबको पता है कि जब इंसान ताकत के नशे में आता है, गरूर में आ जाता है, तो फिर वो फैसले दुरुस्त नहीं करता। तो कांग्रेस के साथ भी वही हुआ था। कांग्रेस इतनी मगरूरी गई थी कि उन्होंने आते ही जो फैसले किए, उन फैसलों से ये मैसेज गया मुसलमानों में बिलखसूस कि ये मुसलमानों के लिए इंतहाई ख़तरे की बात है, मुसलमानों के लिए बहुत सारे मसाइल पैदा करने जा रही है कांग्रेस। उनमें मैं 2-3 चीज़ें आपके सामने रखता हूँ जो सबसे बड़ी वजह थी। एक तो उन्होंने हिंदी ज़ुबान को कौमी ज़बान का दर्जा दे दिया। इसके अलावा गौकश पर पाबंदी लगा दी। गाय काटने पर, जो मुसलमान बीफ खाते थे उस पर उन्होंने पाबंदी आयद कर दी कि आज के बाद कोई भी गाय नहीं काटेगा। तीसरा, जो आज आप देखते हैं आजकल भारत का जो कौमी परचम है, तिरंगा जिसे कहा जाता है, 3 कलर है उसमें, असल में ये परचम था कांग्रेस का। कांग्रेस ने उसी परचम को कौमी परचम का दर्जा दे दिया। ये 3 चीज़ें जब की गई तो मुसलमानों में एक बेचैनी पाई गई थी कि ये मुसलमानों के लिए क्या करने जा रहे हैं। लेकिन यही नुक्ता आगाज़ था मुस्लिम लीग के लिए। मुस्लिम लीग के लिए ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ें थी उस वक़्त जो है, और वो समझ गए कि इनके अज़ाइम क्या हैं। तो दूसरी जंग अज़ीम जब उसकी हमायत की गई तो उसमें बरतानवी राज और कांग्रेस की हुकूमत में एक इख्तलाफात पैदा हो चुके, जिसके बाद कांग्रेस ने हुकूमत छोड़ दी थी। उसके बाद मुस्लिम लीग के लिए दरवाजे खुले तो फिर ये सारी ग्राउंड बनी थी। इसी वजह से फिर इसी नुक्ते को लेकर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का इजलास बुलाया गया था लाहौर में, मिंटो पार्क जिसे अब मीनार पाकिस्तान कहते हैं, उसमें इजलास बुलाया गया था। उसमें ऑल इंडिया की जितनी भी मुस्लिम लीग की तंजीमें थी, उनके रहनुमा थे मुसलमानों के, सबको दावत दी गई। और वहाँ पर ये 22 मार्च से लेकर 24 मार्च तक 3 रोज़ा इजलास की कॉल दी गई थी। उस कॉल में फिर असम से, सिंध से, पंजाब से, सरहद से, बलूचिस्तान से,
یہ جہاں جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت تھی وہ سب لوگ وہاں پر جمع ہوئے. لیکن وہاں پر جب جمع ہوئے تو اس سے پہلے 4 روز پہلے ایک انتہائی افسوسناک واقعہ رونما ہوتا ہے. وہاں پر خاکسار جماعت کی ان پر پابندی تھی، لیکن انہوں نے پابندی توڑتے ہوئے اکثری پریڈ جو ہے وہ کر دی. وہاں پر ان کے بیلچہ بردار خاکسار، ابھی بھی آپ کو پتہ ہے کہ ان کا بیلچہ نشان ہے. خاکسار کے کارکن جب بھی نظر آئیں گے انہوں نے بیلچہ پکڑا، انہیں بیلچہ پارٹی بھی کہا جاتا ہے اب تو انہیں. خاکسار کے انہوں نے وہاں پر اکثری پریڈ کی. اس پر جو پنجاب حکومت تھی اس وقت کی، پنجاب پولیس تھی، وہاں پر جھڑپیں ہوئی، انہوں نے گولیاں چلائیں ان مظاہرین پر، اور 35 لوگ اس میں جاں بحق ہو گئے اس مظاہرے میں، اس پریڈ میں. اس پر چند دن بعد ہی اجلاس تھا 4 روز کے بعد. تو لاہور کے حالات انتہائی کشیدہ ہو چکے تھے، اور یہ تشویش بھی پائی جا رہی تھی مسلم لیگ کے رہنماؤں میں. قائد اعظم محمد علی جناح یہ سب کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اجلاس نہ ہو، اور اجلاس اگر ہو بھی تو خاکسار کے کارکنوں میں غم و غصہ ہے، ہو سکتا ہے وہ اجلاس پر بیلچوں سے لیس ہو کر وہ حملہ کر دیں. یہ تشویش پائی جا رہی تھی. لیکن قائد اعظم نے جب یہ دن آن پہنچا، وہاں پر بڑی ہی حکمت عملی سے افتتاحی خطاب جو تھا، اجلاس جب شروع ہوا تو اس خطاب میں انہوں نے پہلی بار یہ کہا تھا، قائد اعظم محمد علی جناح نے، کیونکہ دور اندیش لیڈر تھے، انہوں نے کہا کہ پہلی بار انہوں نے یہ کہا کہ ہندوستان میں مسئلہ فرقہ وارانہ نوعیت کا نہیں ہے. اس وقت کانگریس اور دیگر لوگ اس کو فرقہ واریت کہہ رہے تھے کہ یہ فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں، اس طرح کی تنقید کی جاتی. تو قائد اعظم محمد علی جناح نے پہلے جملہ یہ بولا تھا کہ ہندوستان کا مسئلہ فرقہ وارانہ نوعیت کا نہیں ہے، بلکہ یہ بین الاقوامی، یعنی کہ یہ 2 قوموں کا مسئلہ ہے. اس وقت 2 قومی نظریوں کا نعرہ لگایا تھا قائد اعظم محمد علی جناح نے پہلی بار، کہ یہ 2 قوموں کا مسئلہ ہے. ہندو اور مسلمانوں میں اتنا فرق بڑھ چکا ہے جو واضح ہے کہ مرکزی حکومت کے تحت ان کا اتحاد خطرے سے بھرپور ہے. مرکزی حکومت میں اگر یہ اتحاد ان کا بنایا جائے گا یا برطانیہ بنانے کی کوشش کرے گا تو وہ خطرے سے بھرپور ہوگا. وہ ایسے نہیں ہو سکتا کہ مسائل کا حل ہو اس کا. اور انہوں نے کہا کہ واحد حل ایک ہی صورت میں ہے کہ ان کی علیحدہ مملکتیں بنائی جائیں، ہندوؤں کی علیحدہ مملکتیں بنائی جائیں اور مسلمانوں کے لیے الگ ملک بنایا جائے. اس وقت 2 قومی نظریوں کا قائد اعظم محمد علی جناح نے نعرہ لگایا تھا. تو پھر اس کے بعد جو قرارداد پیش کی گئی تھی 23 مارچ کو، اس وقت قرارداد کو قرارداد لاہور کہا جاتا تھا، پاکستان نہیں کہا جاتا تھا. لیکن بعد میں میڈیا میں خبریں شائع ہوئی، کمپین چلی، تو پھر اس کو قرارداد پاکستان کا نام دیا گیا تھا. یہ قرارداد پاکستان کے خالق کون تھے؟ خالق تھے اس وقت پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے. اس وقت مسلم لیگ کی حکومت تھی پنجاب میں. پہلے تو یونینسٹ پارٹی جو ہے ان کی حکومت تھی، لیکن وہ مسلم لیگ میں ضم ہو گئی تھی. اس وقت پنجاب کے وہ مسلم لیگ کے صدر بھی تھے اور وزیر اعلیٰ پنجاب بھی تھے، جناب سر سکندر حیات خان صاحب نے اس کا مسودہ تیار کیا. اس کے ایک ایک لفظ جو ہے وہ انہوں نے لکھے، اور لکھ کے پھر اس کے بعد مسلم لیگ کو دیے گئے. قائد اعظم محمد علی جناح کے پاس یہ قرارداد پہنچی. تو جب وہاں پر سبجیکٹ کمیٹی میں اس قرارداد کو رکھا گیا تھا تو قرارداد اس وقت انہوں نے یہ اس میں جملہ لکھا تھا کہ بر صغیر کی ایک جو وہ حکومت بننی چاہیے، اور انہوں نے اس کو بر صغیر کنفیڈریشن کا نام دیا تھا سر سکندر حیات خان صاحب نے. لیکن قائد اعظم نے یہ جملہ کاٹ دیا تھا اس قرارداد سے کہ بر صغیر کی ایک حکومت نہیں ہونی چاہیے، جس پر سر سکندر حیات خان صاحب نے اختلاف بھی کیا، اور اس کے بعد انہوں نے ایک سپیچ بھی کی 1941 میں پنجاب اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہ میں اس کی مخالفت کروں گا. لیکن 1 سال کے بعد وہ انتقال کر گئے تھے. اس کے بعد بہت کچھ ہوا، لیکن ہم قرارداد پر ہی رہتے. آنے والے دنوں میں آپ کو جو اس کے بعد جو کچھ معاملات ہوئے وہ بھی بتائیں گے. تو یہ انہوں نے مسودہ تیار کیا. پھر جب قرارداد پیش کی گئی تھی جن کی جانب سے، ان کا نام بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور اس وقت جنہوں نے اس کو منظور کیا ان تمام لوگوں کا نام آپ کو بتاتے ہیں. بنگال کی وزیر اعلیٰ تھے اس وقت مولوی فضل الحق، انہوں نے قرارداد پیش کی تھی، اور اس قرارداد کی جو حمایت کی گئی تھی
وہ یو پی سے چودھری خلیق الزمان تھے، پنجاب میں مولانا ظفر علی خان صاحب تھے، اس کے علاوہ سرحد میں سردار اورنگ زیب صاحب تھے، سندھ میں سر عبداللہ ہارون، اور بلوچستان سے قاضی عیسیٰ صاحب تھے۔ انہوں نے تمام لوگوں نے اس قرارداد کی حمایت کی تھی اور اس کو منظور کر لیا گیا تھا قرارداد کو، جس کے 7 سال کی جدوجہد کے بعد اس قرارداد کی نتیجے میں پھر پاکستان جو ہے اس کا قیام عمل میں آیا، اور 14 اگست 1947 کو میرا پیارا وطن اسلامی جمہوریہ پاکستان اس دنیا کے نقشے پر ابھرا تھا۔ تو ناظرین، یہ ہم نے کوشش کی کہ آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔